السلام علیکم ناظرین و سامعین آپ کا ہمارے ایٹی ٹی آر اردو چینل میں خیر مقدم اور استقبال ہے آج ہمارا ٹاپک ہے افسانے کا فن اور اس کا آغاز و ارتقاء یہ افسانہ جو غیر معمولی صنف سخن ہے اور جس میں بہت ساری تخلیقات اب سامنے آ چکی ہیں تو اس پر بات بہت ضروری ہے کہ اس کا آغاز کب ہوا اور ارتقاء کیسے کیسے آ, ہوتا ہوا ہم تک پہنچا ہے اور اس کا آ, فن کیا ہے تو دیکھئے اردو عدب کی نوخیز بیانیہ تخلیقی سنف افسانہ ہے مطلب نیا ہے اور یہ سنف بیانیہ ہے اور بیانیہ کے ساتھ ساتھ یہ ایک تخلیقی سنف بھی ہے نصری عدب میں افسانے کو غیر معمولی مقبولیت حاصل ہوئی ہے فنی طور پر افسانے میں ایک قسم کا توازن ہے یہ خاصہ اسی صنف کا حصہ ہے اب یہاں سے دیکھیے افسانے کا فن افسانے کا فن سمجھنے کے لیے ان کے ڈیفنیشن وغیرہ کو بھی جاننا ضروری ہے تو نقادوں نے افسانے کی تعریف مختلف انداز میں بیان کی ہے کسی نے افسانے کے کسی تشکیلی عنصر پر زور دیتے ہوئے اس کی تعریف کی تو کسی نے دوسرے عنصر کو غالب قرار دیتے ہوئے اس کی تشریح کی ہے نقادوں کے بیان کی روشنی میں افسانے کی تعریف یہ ہوگی کہ افسانہ نصری تخلیق ہے جس میں اختصار کے ساتھ ساتھ جامعیت ہو اور کسی خاص مرکزی تاثر پر استوار ہونے کے ساتھ حیات انسانی کا کوئی گوشہ یا عکس پیش کر سک کر کے اس کی زبان پرکشش اور انداز تحریر انتشار سے پاک ہو دیکھیے یہ جو ڈیفینیشن ہے یہاں پر پہلی چیز ہے کہ افسانہ نصری تخلیق ہے اور اس میں ہوتی ہے کہ اختصار اور یہی اختصار ہے جس میں کہ معنی اور اس کی صنفیت بہت امپورٹنٹ ہو تو وہ جامعیت کے درجے میں آ جاتی ہے یہ دونوں چیز ہوگی تو اس سے کیا ہے مرکزی تأثر سامنے آئے جس کو وحدت تأثر بولتے ہیں اور وحدت تأثر قائم کرنے کے لیے حیات انسانی یعنی جو انسانی زندگی ہے اس کے کسی ایک پارٹ کو ایک پہلو کو پیش کیا جائے اس کو پیش کرنے میں کیا چیز کا خیال رکھنا ہے زبان پرکشش ہو اور انداز تحریر انتشر نہ ہو جائے بکھر نہ جائے ایک کامیاب افسانے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ماحول و کردار یعنی اس میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے اس کا ماحول پتہ ہونا چاہیے اس کے کیریکٹر کیا ہیں اس کا پتہ ہونا چاہیے ماحول و کردار پلاٹ ہم آہنگ ہو زبان عام فہم اور سادہ ہو الفاظ معنی خیز ہوں وحدت تاثر جسے مختصر افسانے میں مرکزی حیثیت حاصل ہے اسے قائم رکھنے کے لیے تکرار خیالات سے گریز کیا جائے مقصد کی بلندی فنی چابک دستی اور کردار کی نفسیات سے گہری واقفیت حاصل ہونی چاہیے اس میں اتنی جازبیت ہو اور کشش ہو کہ قاری کہانی میں کھو جائے افسانہ نگار افسانہ کے تمام تشکیلی اجزاء میں توازن و ہم آہنگ برقرار رکھنے کے ساتھ ساتھ زبان و بیان پر اچھی طرح قادر تعمیری نقطہ نظر اور انسانی نفسیات سے گہری واقفیت رکھنے والا ہو کہ اردو افسانہ نصری ادب میں ممتاز مقام کی حامل صنف ہے اس کی ابتدا کو بہت زیادہ دن نہیں ہوئے ہیں محققین کے قول کے مطابق اردو افسانے کا آغاز انیسویں صدی کے اواخر میں ہوا قابل غور بات یہ ہے کہ اٹھارہ سو ستاون عیسوی کے بعد ہندوستانی زندگی کا شعبہ تصادم و ٹکراؤ کا شکار تھا بہت سی مذہبی اور اصلاحی تحریکیں سرگر میں عمل تھیں ان تحریکوں کا اثر ان پر لازمی تھا اردو افسانے میں انہی چیزوں کو جگہ ملی جو اپنے عہد کی عکاسی کی وجہ سے زندگی کی حقیقتوں کا ترجمان بن گیا پریم چند کا اولین افسانہ نگار ہونے کا مسئلہ اختلافی صحیح یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پریم چند نے حقیقت کی ترجمانی اپنے افسانے میں کی ہے لیکن مبنی پر حقیقت یہ ہے صداقت یہ ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے اردو افسانے کو زندگی کی حقیقتوں سے روشناس کرایا پریم چند کی اس روایت کو آگے بڑھانے والوں میں سدرشن علی عباس حسینی اور اعظم کریوی کے نام آتے ہیں ان افسانہ نگاروں نے بڑے سلیقے سے عہد کی سچائیوں سے پردہ اٹھایا ہے کسی نے دیہاتی زندگی کے دکھ درد کو افسانوں میں سوایا یعنی علی عباس حسینی کی یہ خاص صفت ہے کہ انہوں نے اپنے افسانے میں دیہاتی زندگی کے دکھ درد کو پیش کیا ہے تو کسی نے کسانوں کی حسرتوں مایوسیوں اور ناکامیوں کو نہایت عمدہ طریقے سے پیش کیا ہے یہ صفت آزم کریوی کی ہے انہوں نے جو کسانوں کے دکھ درد ہیں علم ہیں ان کی ناکامیاں ہیں ان کے غم و حسرت ہیں ان کو پیش کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے اسی طرح سدرشن جو پریم چند کے ایک جانشین کے طور پر سامنے آئے ہیں جنہوں نے حقیقت نگاری کی ہے انہوں نے بھی جو شہری زندگی کے متوسط طبقے کے لوگ ہیں ان کی زندگی کو اپنے افسانے میں پیش کیا ہے ان کی سادہ زندگی سیمپل لائف کو انہوں نے دکھایا ہے کہ کس طرح سے شہری زندگی بھی منتشر ہے ابتدائی دور کے افسانہ نگاروں میں سجاد حیدر یلدرم کا نام بھی قابل ذکر ہے اس نے اردو افسانے کو رومانیت پسندی سے آشنا کیا بعض افسانہ نگاروں نے تنز و مزاح کو اپنے افسانوں میں جگہ دی بہرحال انیس سو تیس عیسوی کے بعد اردو افسانے کو روسی فرانسیسی انگریزی اور جاپانی زبان کے افسانوں کے ترجمے سے وسعت ملی ان ترجموں نے اردو افسانہ نگاروں کو بے حد متاثر کیا ہے انہیں موضوع کے انتخاب پلاٹ کی تعمیر ڈرامائی اختتام تکنیک کے تنوع اور مقصدیت کی طرف متوجہ کیا یعنی ان زبانوں میں جو ترجمے ہوئے ان زبانوں نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ پروان چڑھ رہی وہاں افسانے کس طرح سے فروغ پا رہے ہیں تو ان چیزوں نے اردو کے افسانہ نگاروں کو بہت متاثر کیا ہے اور انہوں نے دیکھا کہ یہ ساری چیزیں ہمارے افسانے میں بھی ہو سکتی ہیں انہیں موضوع کے انتخاب میں بہت ساری چیزیں ملیں ان کے تکنیک کو انہوں نے بدلا اس کی مقصدیت کی طرف وہ متوجہ ہوئے اس سے ذہنی رویش اور برتاؤ میں بڑا فرق رونما ہوا یعنی ان ترجمے کے ذریعے سے اور یہی وجہ ہے کہ ایک کتاب سامنے آئی جس کا اظہار انیس سو عیسوی میں اس شکل میں ہوا اسی بات کو بتا رہے کتاب سامنے آئی اس میں شامل لوگوں میں کیا کون ہیں سجاد ظہیر ہیں رشید جہاں احمد علی اور محمود الزفر کے افسانوں کا مجموعہ انگارے میں وہ چیز دیکھنے کو ملتی ہے یہ مجموعہ سنگ میل ہے افسانے کی دنیا کا اس میں بہت چینجز ہوئے بہت بدلاؤ ہوئے کہ پریم چند اور انگارے کے مصنفین نے جس منزل تک افسانے کو پہنچایا وہاں سے ترقی پسند تحریک مسائل کو پیش کرنے کے لیے اسلوب و فن کے نئے پیرائے ایجاد کیے اور اردو افسانے کی ایک نئی روایت تشکیل کی بے شمار افسانہ نگار نے اس نئی روایت کو اپنایا اور مختلف موضوع کے تحت افسانے قلم بند کیے افسانے لکھے وہ افسانے ہمیں اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں انیس سو سینتالیس عیسوی کے بعد پھر افسانے کی دنیا میں تغیر آیا کئی مرتبہ چینجز ہو رہے ہیں بتیس میں انگارے سامنے آئے تو اس وقت ایک انقلاب آ گیا اس دنیا میں اسی طرح سے سینتالیس کے بعد اس کی فضا بدی تقسیم وطن کے حالات نے موضوع کے انتخاب میں تنوع پیدا کیا اور تقسیم ہند کی وجہ سے بہت ساری چیزیں اس میں داخل ہوئی ہیں اس کے کرب علم غم بچھڑنا ہجر یاس یہ ساری کیفیت افسانے میں آئیں اور اس طرح سے اس کی فضا جو چینج ہوتی ہے موضوع کا انتخاب بھی الگ الگ ہو رہا ہے آج بھی افسانے کا سفر جاری ہے نیا افسانہ اہد حاضر کی ہر پہنچ مبہم کن زندگی کا استعارہ بن گیا ہے نئے نئے تجربے ہو رہے ہیں علامتی افسانہ نگاروں نے افسانے کو نئی جہد سے آشنا کیا ہے ان افسانوں میں عدم تحفظ تنہائی بے بسی وغیرہ جیسے موضوعات کو سمویا ہے یہ افسانے پرانے افسانوں سے بالکل علیحدہ اور مختلف ہیں تجربے کے نام پر فنی اعتبار سے ناقص افسانے بھی لکھے گئے لیکن اب بھی افسانہ نگاروں سے اردو افسانے کو بہت زیادہ امیدیں ہیں کہ کچھ نیا ہوگا اس طرح سے ان کے آغاز و ارتقاء سے ابھی تک جو ہے ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے افسانے کے دنیا میں تبدیلیاں آئی ہیں مختلف وقت میں مختلف تغیرات ہوئے اور وہی تغیرات دراصل ارتقاء ہیں اور یہ ہے صنف افسانہ اور انکه آغاز او ارتقا پر مختصر گفتگو